منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن 30 سے زائد ممالک میں اجتماعی قربانی کا اہتمام کر رہی ہے۔ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کی سربراہی میں اس سال عید الاضحیٰ کے موقع پر اجتماعی قربانی سے حاصل ہونے والا قربانی کا گوشت پاکستان کے سیلاب زدگان اور افریقہ کی خشک سالی اور قحط سے متاثرہ لاکھوں غریب یتیم اور بے سہارا لوگوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ تو آئیے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تحت قربانی کریں اور سہارا بنے لاکھوں بے سہارا اور غریبوں کا۔ قربانی کی بکنگ کے لیے ابھی فون ملائیں 0300 303077۔